مکی مدنی ہے ختم رسول مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں ایک باری ہاتھ چوک کے خدا دی قسمیں آمین دلال ہوش ہوئے گا ہاتھ چوک کے کوئی نہیں ہے ختم رسول مکی مدنی اللہ آپ کو سلامت رکھے کونین میں تم سا کوئی نہیں کوئی نہیں ہے ختم رسول مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں کوئی نہیں ہے نور مجسم تیرے سوا ہے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں رل کے کہنا ہے کوئی نہیں ہے ختم رسول سن کے کہنا ہے سن کے کہنا ہے سن کے کہنا ہے سن کے کہنا ہے صاحب سے توصیف او صاحب تو سب نے پائے ہیں او صاحب تو سب نے پائے ہیں پر حسن سراپا کوئی نہیں آدم آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں کوئی نہیں آدم سے جناب عیسیٰ تک اور یہ شان سبحان اللہ بزرگوں سے دعا لینی ہے ذرا کہیے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ شان تمہاری ہے آقا یہ شان تمہاری ہے آقا تم عرش بری پر پہنچے ہو تم عرش بری پر پہنچے ہو زیشان نبی ہے سب لیکن زیشان نبی ہے سب لیکن میراج کا دولہ کوئی نہیں کوئی نہیں زیشان نبی ہے سب لیکن زیشان نبی ہے سب لیکن میراج کا دولہ کوئی نہیں کوئی نہیں